बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान में जब भी कोई सोशल इशू इमर्ज होता है तो वो किसी न किसी स्कैंडल की सूरत में सामने आता है और हमारा मुआशरा जाग जाता है। ये भी मालूम होता है कि हमारा मुआशरा बुनियादी इंसानी आज़ादियों पर तकसीम कितना है। ऐसा ही एक स्कैंडल उस्मान मिर्ज़ा केस है, जहाँ पर एक जोड़े को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, चादर और चार दीवारी की हुर्मत को तार तार किया गया। और जब ये किरदार सामने आया तो उसके बाद इस किरदार के माजी से जुड़ी बहुत सारी वीडियोस हमने सोशल मीडिया पे देखी, जहाँ पे विक्ट्री का निशान बनाते हुए ये साहब कहते हुए नज़र आते हैं कि मेरे ऊपर कमज़ोर इंसानों ने पर्चा कराया और मैं 15 दिन में इंशाल्लाह बाहर आ जाऊँगा। यहाँ से पता चलता है कि रूल ऑफ लॉ क्या है, इस शख्स के पास इसकी ताकत क्या है, वो है पैसा। क्या ये सेंस ऑफ एंटाइटलमेंट इतनी ज़्यादा हो जाती है कि आप रूल ऑफ लॉ की इस तरह से धज्जियाँ बिखेरें? फिर आपने टिकटॉक की वीडियोस देखी होंगी उस्मान मिर्ज़ा की, जहाँ पर ये असलहे की नुमाइश कर रहे हैं और नोटों की जो गड्डियाँ हैं वो दिखा रहे हैं लोगों को और बता रहे हैं कि मैं कितना ताकतवर हूँ। तो ये जो असलहे की नुमाइश है, ये जो दौलत की नुमाइश है, ये नौजवानों पे और इस माशरे पे किस तरह से असरअंदाज हो रही है, उसका भी हमें पता चलता है। और फिर बहुत सारे लोग इनके माजी से भी सामने आए। उन्होंने कहा कि जब पहली बार इन्होंने अपनी क्लास फेलोज़ के नंबर्स पूरे इस्लामाबाद में बांटे थे, उस वक्त की एडमिन ने इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की थी। तो जब आपको किसी छोटे जुर्म में छोड़ दिया जाता है, आपको छूट मिल जाती है, तो आप बड़े होना शुरू हो जाते हैं, फिर आप मॉन्स्टर बन जाते हैं और आपको लगता है कि कानून की गिरफ्त आप तक नहीं पहुंचेगी, क्योंकि आपके पास पैसा है, क्योंकि आप प्रॉपर्टी के बिजनेस से वहाँ पे आप डील करते हैं, क्योंकि आपके पास बड़ी बड़ी गाड़ियाँ। तो मुद्दा तो सारा यही है कि पाकिस्तान में कानून इतना कमज़ोर क्यों है। लेकिन जो दूसरा अहम मसला है वो है विक्टिम शेमिंग, विक्टिम ब्लेमिंग। चाहे वो मोटरवे केस हो, चाहे वो ये केस हो, जो लोग ये सवाल करते हैं कि वो जोड़ा वहाँ क्या कर रहा था, हरगिज़ ये आपका मामला नहीं होना चाहिए। लेकिन आखिर ये सोच कब बदलेगी? अच्छी बात है वज़ीर आज़म ने नोटिस लिया, अच्छी बात है ये मुल्ज़िमान चारों के चारों गिरफ्तार हो गए, अच्छी बात है कि सोशल मीडिया पे एक बहुत ज़्यादा दबाव डाल रही है सिविल सोसाइटी कि इनको सख्त से सख्त सज़ाएँ देनी चाहिए। वज़ीर आज़म ख़ुद इस केस को मॉनिटर कर रहे हैं। क्या हम अच्छे प्रेसिडेंट सेट कर पाएंगे? टेस्ट केस है ये अदलिया के लिए, जहाँ पे टेक्निकल पॉइंट्स के ऊपर ऐसे मुल्ज़िम छोड़ दिए जाते हैं। प्रोग्राम में मेरे साथ बहुत ही एमिनेंट पैनल मौजूद है जी। हमें ज्वाइन कर रही हैं जस्टिस नासरा इकबाल साहिबा, किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, पाकिस्तान के कानून और तारीख के एक बहुत बड़ा वो नाम है। बहुत शुक्रिया जस्टिस साहिबा हमें ज्वाइन इन करने के लिए। ताहिरा अब्दुल्ला साहिबा समाजी कारकुन हैं, चेहरा हैं इंसानी हुकूक की उस तहरीक का, लड़ाई का जो हमेशा पाकिस्तान में लड़ी जाती रही। ताहिरा बहुत शुक्रिया ज्वाइन इन करने के लिए। यासिर लतीफ़ हमदानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, अनदर एमिनेंट नेम फेस जो कि सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट भी हैं और इंसानी हुकूक की और आज़ादियों की बात करते हैं। उसामा खिलजी जो डिजिटल राइट्स और प्राइवेसी लॉज के एक्सपर्ट भी हैं, कारकुन हैं समाजी। उसामा भी इंसानी बुनियादी आज़ादियों के हवाले से बहुत काम करते हैं। उसामा बहुत शुक्रिया ज्वाइन इन करने के लिए। जस्टिस साहिबा सबसे पहले मैं आपकी तरफ आऊँगी। आप केस क्योंकि ज़ाहिर है सुनती रही हैं, इस नौयत के केस भी आते होंगे, ये सेंस ऑफ एंटाइटलमेंट इतनी ज़्यादा हमारे माशरे में क्यों है कि जिसके पास पैसा है वो समझता है कि मैं वकील भी ख़रीद सकता हूँ, मैं जज भी ख़रीद सकता हूँ, मैं पुलिस भी ख़रीद सकता हूँ, मैं कोई मेरे पे हाथ नहीं डाल सकता? क्यों है ये? इसके लिए देखिए हमारे पिछले 73 साल की जो तारीख़ है उस के बीच में ये तमाम बात ज़ाहिर है कि जिस वक्त यहाँ पे लोगों पे इस्तेहसाल होता है और फिर आप देखें कि पावर जो है वो यूज़र पर ले लेते हैं। जब यूज़र पर पावर लेते हैं तो उनके पास कुल्लुहुम हर इख्तियार होता है, अपना इख्तियार जैसे वो चाहें इस्तेमाल करें। उनकी देखा देखी जो उनके सबॉर्डिनेट्स हैं वो भी यही करते हैं। और आधी तो हमारी उम्र इसी तरह गुजर गई है कि यूज़र पेशेंट में, और यूज़र पेशेंट के नीचे फिर यही जो है ना इस तरह की जो बातें हैं ये ज़ाहिर होती हैं। लेकिन शर्म की बात तो ये है कि अब जमहूरियत बहाल हुई है तो अब जो हमारे कायदीन हैं वो भी तो यही कुछ कह रहे हैं। अगर पे कहीं पे ऐसी बात हो कि जी किसी के साथ ज़्यादती हुई है तो कहते हैं जी लिबास जो ठीक नहीं पहना हुआ था। इसमें बताएं अगर किसी 3 साल की बच्ची के साथ ज़्यादती होती है, किसी लड़के के साथ मदरसे में ज़्यादती होती है, उसके लिबास का इसके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं। लेकिन ये एक तरीक़ेकार बन गया है कि जो विक्टिम है या जिसके ऊपर तमाम इस्तेहसाल हुआ है उसी के ऊपर आप ब्लेम भी कर देते हैं, और जो करने वाला है कमज़ोर शख्स जो है उसी को गुनाहगार ठहराया जाता है और जो ताकतवर है उसको कुछ नहीं कहा जाता। ये हमारी बहुत बड़ी बदकिस्मती है, लेकिन इसमें शऊर दिलाना आपका काम है। हमारा 4th एस्टेट है मीडिया,
اور میڈیا کو چاہیے کہ شعور لوگوں کو اس بات کا دہلائے. بالکل ٹھیک ہے جی. آپ نے جسٹس صاحبہ کی بات سنی, انہوں نے کہا تاریخ ایسی ہے. شاہ رخ جتوئی کا کیس ہو وہ وکٹری کا نشان بناتے کسی کی جان لے کے, وہ جس بچی کے والدین اور چچا کو قتل کر دیا گا وہ ننگے پاؤں عدالتوں کے چکر لگاتی ہے. کیا تاریخ ہے ہماری؟ بہت شکریہ. آپ نے ابتدائی کلمات میں بہت ساری باتیں کی جن سے بہت ساروں سے مجھے اتفاق ہے. جسٹس صاحبہ ذکر کر رہی ہیں فورتھ اسٹیٹ کا, میڈیا کا. بدقسمتی سے ہمارے یہاں کچھ چند مین اسٹریم میڈیا جو کہ شاید ایک ہاتھ کی چند ایک انگلیوں پہ گنے جا سکتے ہوں, ان کے علاوہ اتنا زیادہ سینسیشنلائزیشن ہے, ریٹنگز کی جنگ ہے, کمرشلائزیشن اتنی زیادہ ہے کہ نہ صرف یہ کہ وہ کیا وہاں جس کا آپ نے فرمایا وہ وہاں کر کیا رہے تھے, یہ وہ فلاں, ان کی ذاتی زندگی میں دخل, بلکہ یہ کہ اس کو اتنا زیادہ ایک فریقین بن چکے ہیں. بھائی آپ فریق کیوں بن گئے ہیں؟ آپ کا تو کام خبر دینا ہے یا تجزیہ کرنا ہے. آپ فیصلہ کیوں کر چکے ہیں؟ آپ نے کورٹ کا بھی فریضہ اپنے اوپر سونپ کیا. ایک تو یہ بات. دوسرا, بہت احترام کے ساتھ تنزیلہ صاحبہ, آپ نے ایک لفظ استعمال کیا, چادر اور چار دیواری کا بھی تقدس نہیں رہا, پامال کیا گیا. دیکھیے, چادر ہو یا چار دیواری ہو یا سرے بازار ہو, انسانی حقوق وہی رہتے ہیں. بالکل ایسے ہی. آپ جہاں بھی ہو, آپ کی عمر جو بھی ہو, آپ کا جنس جو بھی ہو, صنف جو بھی ہو, آپ نے جو کچھ بھی پہنا ہو یا آپ نے کچھ بھی نہ پہنا ہو, آپ کا مذہب کچھ بھی ہو, آپ کی عمر کچھ بھی ہو, انسانی حقوق بنیادی ہیں اور انیلینیبل ہیں اور آپ سے جدا نہیں کیے جا سکتے. ٹھیک ہے نا؟ تو ہم اس بحث میں تو پڑھیں گے نہیں کہ وہ چادر اور چار دیواری تھا, اس کو پامال کیا گیا. آپ نے ذکر 2-3 کیسز کا کیا, شاہ رخ وغیرہ کا جو کیس آپ نے ذکر کیا, انگریزی کا لفظ ہے معذرت کے ساتھ, کیونکہ یہ یہاں پہ بیٹھ رہا ہے, صادق بیٹھ رہا ہے اور فٹ آ رہا ہے. یہ جو ہمارے یہاں پرائیویٹائزیشن آف جسٹس شروع ہو گیا ہے نا, اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب وہی ہے جو کہ آپ فرما رہی تھیں کہ امیر ہونے کے ناطے میں انصاف کو خرید سکتا ہوں. میں جان بوجھ کے مؤنث مذکر اور مؤنث کی تفریق کر رہی ہوں, جان بوجھ کے کر رہی ہوں. میں امیر ہوں, میں انصاف خرید سکتا ہوں. تو پھر اس کے لیے وہ قانون سازی بھی موجود ہے اس ملک میں. ابھی ہم بنانا ریپبلک نہیں بنے تنزیلہ صاحبہ. ٹھیک ہے, ہمارے یہاں ایک آئین ہے, قانون ہے. اب مثلاً مجھے دیکھ کر بہت خوشی ہوئی کہ پولیس مدعی بن گئی ہے. اگر یہ دونوں, اگر یہ جوڑا, یہ عورت اور یہ مرد سامنے نہیں آنا چاہتے, اپنے نام اظہار کرنا نہیں چاہتے, اپنی شکل سامنے نہیں لانا چاہتے, ایف آئی آر میں تمام اپنی تفصیلات دینی پڑتی ہیں, اپنی شناخت, آپ کا پتہ, آپ کا فون نمبر, ویسے تو وہ سب کچھ وہ لوگ وائرل کر چکے ہیں. تو اس لیے مجھے خوشی ہے اس میں دیکھ کر کہ پولیس مدعی بن چکی ہے. لیکن آخری بات کر لوں, لیکن کیا وجہ پیش آئی کہ پرائم منسٹر کو بیچ میں داخل ہونا پڑا, آئی جی پولیس کو اس میں داخل ہونا پڑا؟ کیوں؟ 230 ملین 23 کروڑ کی آبادی ہے. ہر کیس کے لیے آئے دن روز 11-12 کیس ہوتے ہیں ریپ کے اور عورتوں اور بچیوں اور بچوں کے خلاف. میں اسی نقطے پہ واپس آپ کے پاس آؤں گی. اور آخری بات یہ ہے کہ 230 ملین جو آبادی ہے وہ بہت زیادہ ہے. کل ورلڈ پاپولیشن ڈے ہے 11 جولائی کو, اس کے بارے میں بھی ہمیں سوچنا پڑے گا. ٹھیک ہے یاسر, کیسے آپ دیکھتے ہیں تکنیکی پوائنٹس کے اوپر بہت دفعہ اتنی کمزور اتنے پرچے بنائے جاتے ہیں کہ چھوٹ جاتے ہیں اس طرح کے ملزمان. ماضی کی ان کی ویڈیو ہے, وہ کہتے ہیں میں 15 دن میں باہر آ جاؤں گا, وکٹری کے نشان بناتے ہیں. اتنا کانفیڈنس کیوں ہے جرم کرنے کے باوجود؟ جی تھینک یو فار ہیونگ می. ایک جلدی سے کلیریفیکیشن کر دوں. آپ نے ابتدائیہ میں مجھے کہا تھا ایڈوکیٹ سپریم کورٹ, آئی ایم اے بیرسٹر ایڈوکیٹ ہائی کورٹ, تو یہ کلیریفیکیشن بہت ضروری تھی. اچھا, دوسری چیز ایک اور آپ نے ابتدائیہ میں بات کی جو بہت امپورٹنٹ تھی نوٹ کرنا. آپ نے کہا کہ اس نے کہا کہ انشاءاللہ میں 10 دن میں نکل آؤں گا. اس نے انشاءاللہ کا لفظ استعمال نہیں کیا, اس نے کہا میں 10 دن میں نکل آؤں گا باہر, یعنی کہ سرٹنٹی تھی اس کی, انشاءاللہ کی بات نہیں تھی. انہوں نے اللہ کے خاص کرم اور بڑا وہ انہوں نے مذہبی وہ بڑا رنگ دکھایا تھا. بہرحال اس بحث میں نہیں جاتے, بٹ ہی واز ویری شیور کہ وہ باہر نکل آئے. کیوں؟
تو یہی بات یہ ہے کہ پروسیکیوشن پاکستان میں، اسے قوانین کا مسئلہ نہیں، پروسیکیوشن پاکستان میں بڑی ویک ہے، اور جو پروسیکیوشن ویک اس لیے ہے کہ ہم لیٹسٹ ٹیکنیکس استعمال نہیں کرتے پاکستان کے اندر فار مثلاً کئی چیزیں ہیں، اب تو خیر ڈی این اے ایڈمیسیبل ہو گیا، دیٹ واز فار ریپ کیسز، اس میں تو وہ اپلائی نہیں کرے گا، لیکن چونکہ اب اسی میں بھی جو ویڈیوز ہیں اس کے اندر فورینزک ہو سکتا ہے، فورینزک کا، اور وہ آگے سے یہ اگر میں ڈیفینس کا وکیل ہوں تو میں کہوں گا یہ ساری کی ساری ڈاکٹریڈ ہے، تو اس کے اوپر ہی لمبا قصہ چل جائے گا. سو پروسیکیوشن ہیز ٹو کم اپ اتنی اسٹرانگ کیسز، اور وہ نہیں ہوتے. آپ دیکھیں کیا پروسیکیوشن ریٹ ہے فار ریپ کیسز، بہت زیادہ کم ہے، اور بہت لیس دین 3% ہے، اور جس کی وجہ سے بہت سارے ایشوز ہوتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جیسے طاہرہ عبداللہ صاحبہ نے کہا کہ پرائیویٹائزیشن آف جسٹس، یہ بہت بڑا ایشو ہے. پرائیویٹائزیشن آف جسٹس جو ہے، اس کی وجہ سے جو خریدنے کا، انصاف کا خریدنے کا مسئلہ ہے وہ اتنا سیویئر ہے، ہم روزانہ اس کو دیکھتے ہیں. اور یہ صرف پرائیویٹائزیشن کا نہیں ہے، اس میں ایک تو دیکھیں پیسے کا بہت ایشو پلے کرتا ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ کے جو جنرلی اف یو لک ایٹ دا لائرز کی بھی آپ کا جو بیسٹ ڈیفینس کاؤنسل ہے وہ کتنا چارج کرتے ہیں، اس کے حساب سے، پیسے کے حساب سے آپ ان کو ہائر کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری پروسیکیوشن کمزور ہے. اسامہ، جب تک کوئی مسئلہ وائرل نہیں ہوتا، طاہرہ کہہ رہی ہیں کیوں وزیر اعظم کو نوٹس لینا پڑے، کیوں آئی جی کو بیٹھنا پڑے، کیوں بریف کرنا پڑے، جب تک کچھ وائرل نہیں ہوتا تب تک آپ کو انصاف ملنے کی جو یقین دہانی ہوتی ہے یا امکانات ہوتے ہیں وہ کم لگتے ہیں ہمارے معاشرے میں. تو کیسے دیکھتے ہیں آپ وائرل ہونے کے معاملے کو؟ بالکل درست بات ہے، اور میرے خیال سے مسئلہ یہی ہے کہ جب تک وہ پریشر پولیس پہ نہیں آتا، پولیس اپنا کام نہیں کرتی ہے، بہت زیادہ اس میں برائب ہوتا ہے، بہت زیادہ رشوت دینی پڑتی ہے پولیس کو، اور پولیس والے لیتے ہیں. ہمیں یہ کھل کے بولنا چاہیے، اور یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. اور دوسرا یہ کہ جو وکٹم ہوتا ہے انہی کو بلیک میل کرنا شروع کر دیتے ہیں پولیس والے اکثر ایسے. تو جب تک وہ آپ کے سوشل میڈیا پہ وائرل نہیں ہوگا، جب تک آپ کا وزیر اعظم یا آئی جی یا اوپر سے پریشر نہیں آئے گا، پولیس کوئی اس میں اقدامات نہیں ہوگی. میرے خیال سے حکومت کے لیے بہت زیادہ شرم کی بات ہے کہ حکومت والے خود کہہ رہے تھے کہ ابھی یہ ویڈیو مئی کے مہینے کی، تو کیوں ابھی تک یہ بندہ آزاد پھر رہا ہے؟ یہ حکومت کو جواب دینا چاہیے. کیوں آپ کی پولیس جو ہے ان کو نہیں اریسٹ کر رہی؟ کیوں آپ جو ہے ہمیں بتا رہی ہیں پرانی بات ہے، ابھی اس کو ہم حل کرتے ہیں؟ تو کیا ابھی جب تک وزیر اعظم اس کا نوٹس نہیں لے گا کوئی ایکشن نہیں ہوگا کسی کیس میں؟ اور جس طرح طاہرہ عبداللہ صاحبہ نے کہا، ہزاروں اس طرح کے کیس ہیں، مطلب کہ پھر کوئی سروائیور یا وکٹمز بھی جو ہے دے ڈونٹ کم فارورڈ، اور وہ نہیں آتے، وہ نہیں رپورٹ کرتے، کیونکہ انہیں معلوم ہے ان کے ساتھ جو ہے پولیس اسٹیشن میں کس طرح کا سلوک ہونے والا ہے، معاشرے میں کس قسم کا سلوک ہونے والا ہے. اس میں ایک اور بھی ضروری بات ہے جو ریسنٹلی سپریم کورٹ کی ججمنٹ آئی تھی، جس میں جسٹس منصور علی شاہ نے کہا تھا کہ جو ریپ کے سروائیورز ہیں ان کی کیریکٹر کے بارے میں آپ کوئی بات نہیں کر سکتے، صرف جو امپورٹنٹ بات ہے وہ ہے کہ ان کے ساتھ تشدد ہوا ہے. میرے خیال سے ایک بہت زیادہ امپورٹنٹ ججمنٹ ہے، اس کے بارے میں بات کرنے کی بھی ضرورت ہے، اور لوگوں کو معلوم بھی ہونا چاہیے کہ آپ کسی کے کردار پہ جو ہے نشاندہی نہیں کر سکتے، یا آپ اس پہ ڈبیٹ نہیں کر سکتے. جب کسی کے ساتھ کوئی تشدد ہوا ہے اسی میرٹ پہ اس کیس کو دیکھنا ضروری ہے. اور یہ آج بھی پی ایم ایل این کے ایک پالیٹیشین نے ٹویٹ کیا کہ کیوں بچے ادھر تھے، کیوں اس طرح ہو رہا تھا. اس قسم کے سوالات اور جوابات بالکل نہیں ملتے. ٹھیک ہے، انفارچونیٹ ہے کہ پالیٹیشینز کو اس طرح کے سوال کرنے پڑیں. پروسیکیوشن کیوں کمزور ہے، کیسے بہتر ہو سکتی ہے، جسٹس صاحبہ سے پوچھیں گے. ایک بریک لے رہے ہیں جی، ہمارے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. اسٹے ود اس. جی، پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جب بھی پاکستان میں کسی ایسے جرم کا مظاہرہ کیا جاتا ہے، جرم ہوتا ہے، تو ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ باقی معاشروں میں بھی یہ جرائم ہوتے ہیں، اور ہم کمپیریزن شروع کر دیتے ہیں. باقی معاشروں میں جسٹس صاحبہ قانون کی بالادستی بہت زیادہ ہے، وہاں پر کسی تفریق کے بغیر ہر ایک فرد کے اوپر فرد جرم عائد کی جاتی ہے، اس کو سزا دی جاتی ہے. ہمارے یہاں پروسیکیوشن مختلف کیسز میں بہت کمزور ہے، کیسز کی پینڈنسی اتنی زیادہ ہے، سالوں لگ جاتے ہیں آپ کو انصاف کی فراہمی کے لیے. تو جو متاثرین ہوتے ہیں وہ تھک جاتے ہیں اس پروسیس میں، ان کا ٹرسٹ نہیں ہے. آپ کے خیال میں کیا کرنا چاہیے پاکستان کی عدلیہ کو؟ جوڈیشل ریفارمز کا وعدہ بہت لوگ کرتے ہیں، لیکن خود عدلیہ بھی اس طرح سے انٹرسٹڈ نظر نہیں آتی.
بالکل آپ نے صحیح فرمایا. اور دو باتیں جو آپ کے دوسرے اس وقت جو یہاں موجود ہیں محفل میں، اسامہ صاحب اور طاہرہ عبداللہ، ان کے حوالے سے میں بتاؤں. طاہرہ نے ایک بہت پتے کی بات کی کہ یہ ورلڈ پاپولیشن ڈے ہے کل، اور ہماری جو آبادی ہے وہ اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے کہ نہ ہماری جوڈیشری میں اتنی اہلیت ہے، نہ پولیس میں اتنی اہلیت ہے کہ اس کے بارے میں کچھ کر سکیں. اور جب تک ہم اس کو کنٹرول نہیں کریں گے، ہمارے لیے آگے مستقبل میں ترقی جو ہے نا اس میں بہت سارے مسائل ہیں. دوسری بات جو کی تھی کہ پرائیویٹائزیشن آف جسٹس، یہ پرائیویٹائزیشن آف جسٹس جو ہے یہ تو ضیاء الحق کی مہربانیاں ہیں، اور اس کے بیچ میں بھی اب قانون یہی ہو گیا ہے کہ اگر عدالت سمجھے کہ اس میں گنجائش نہیں ہے، فساد فی الارض ہے اور لوگوں کو اس کے ساتھ بہت زیادہ نقصان پہنچنے کا امکان ہے اور دہشت گردی بھی شامل ہے، تو پھر اس میں عدالت یہ کہہ سکتی ہے کہ جی ہم اس کو اجازت نہیں دیں گے کہ یہ کمپاؤنڈیبل ہو، نان کمپاؤنڈیبل رکھیں گے. لیکن پھر بھی میں سمجھتی ہوں اس کو ختم ہی کر دینا چاہیے. کمپاؤنڈیبلٹی جہاں پہ ہینس کرائمز ہیں وہاں پہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ ہو. اور رائٹ ٹو پرائیویسی جیسے آپ نے ابھی ذکر کیا، دنیا بھر میں یکساں ہر ایک کے لیے ہے، اور جو ہمارا آئین ہے اس میں تو رائٹ ٹو پرائیویسی گارنٹیڈ ہے، اور یہ ہمارا جو فقہ کے اصول ہیں اس کے بیچ میں بھی گارنٹیڈ ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ حضرت عمر نے کسی کے گھر کے اندر سے گل گپاڑے کی آواز آ رہی تھی، انہوں نے اوپر چڑھ کے کہا کہ تم کیوں شور کر رہے ہو؟ تو اس نے کہا یہ تمہارا سب سے پہلا جرم ہے کہ تمہارا مقصد کیا تھا کہ تم داخل ہوئے جانتے ہوئے کہ وہ خلیفہ تھا. اور اسی طرح جب حضور کے پاس ایک لڑکی آئی اور یہ تقریباً فجر سے پہلے کا وقت ہے کہ اس کے ساتھ کسی نے زیادتی کی تھی، تو آپ نے اس کو قطعاً نہیں پوچھا کہ تم وہاں کیا کر رہی تھی اس وقت، تمہارا اس ایسے موقع پر موجودگی جو تھی وہ کیوں تھی. لیکن یہ شعور ہمارے یہاں ابھی تک لوگوں میں ہے نہیں. اور دو مسئلے ہیں سب سے بڑے. ایک تو یہ ہے کہ ضمیر، کچھ ہمارے ضمیر جو ہیں وہ اس طرح کے رہے ہی نہیں. اور یہ جو کیس ابھی جو ہوا ہے، جو اتنے عرصہ یہ بندہ جو ہے یہ لوگوں کو ہراساں کرتا رہا ہے اور اب جیل کے اندر سے کہہ رہا ہے کہ جی میں 10 دن میں چھوٹ جاؤں گا، اس کا مطلب ہے کہ پولیس کے ساتھ روابط ہیں اور تھانے یہاں بکتے ہیں، ایک محرر کی پوسٹ بکتی ہے. اور اس سارے سے ہمارے معاشرے میں جو کرپشن ہے اس کا علاج ہمیں پہلے تلاش کرنا ہے کہ اس کے وجہ سے بہت بڑے ہمارے لیے مسائل پیدا ہوئے ہیں. آپ نے کہا اور انٹرنیشنل کنونشن آن کرپشن کو ہم نے سائن کیا. ہاں جی آپ نے کہا شعور نہیں ہے، تو مجھے یاد ہے کہ جب بچپن میں ہمارے محلے میں شاید ایک مسجد تھی، اب وہاں پہ 5-6 مساجد ہیں، سکولز بھی بڑھ گئے ہیں. اگر آپ دیکھیں تو جس طرح سے آبادی بڑھی ہے اس طرح سے انفارمیشن کے جو ذرائع ہیں وہ بھی بڑھ گئے ہیں. شعور ہے نہیں، یا ہم خود چاہتے ہیں انٹینشنلی کہ ہم وہ صحیح بات پہنچنے نہ دیں اور وہ کرٹیکل تھنکنگ کو الاؤ نہ کریں. یہ تو ہم نے خود ہی میرا خیال ہے باکس میں بند کیا ہوا ہے. لیکن اس کو ڈبے سے باہر نکالنا بھی تو دیکھیے آپ ہی کا کام ہے، کیونکہ شعور دلانا میں سمجھتی ہوں میڈیا کا سب سے اولین فرض ہے. اور اس کے بیچ میں نے دیکھا ہے خواتین کتنا اہم کردار جو ہے ادا کرتی ہیں. جب منیزہ ہاشمی یہاں تھی ہماری لاہور ٹیلی ویژن کی CEO، تو وہ ہر روز صبح کرتی تھی خواتین ٹائم آن لائن، تاکہ خواتین جو آدھی آبادی ہیں ان کو اپنے حقوق کا بھی پتہ لگے اور فرائض کا بھی پتہ لگے. اور روز فرق شعبے کے جو خواتین تھیں اور مرد تھے ان کو بلاتے تھے کہ ان کو اس بات سے آگاہ کریں کہ معاشرے میں ہمیں کس انداز میں اپنے آپ کو کنڈکٹ کرنا ہے اور کس انداز میں ہم نے حقوق بھی جو ہے حاصل کرنے ہیں اور جو بھی ہمارے اوپر ذمہ داری ہیں وہ بھی پوری کرنی ہے. لیکن سب سے پہلے یہ ہے کہ دیکھیے ہمارے قوانین جو ہیں وہ 1860 کے قوانین ہیں بہت سارے، اور ہمیں اس میں ترمیم لانی بہت ضروری ہے. ترمیم کے لیے بات یہ ہے کہ ہماری جو ہے اس وقت مقننہ وہ بھی زیادہ تر صرف وہاں اپنی مراعات کے بارے میں بات کرتے ہیں، اور اس بارے میں بات کرنی نہیں قانون سازی کیا ہے. لا کمیشن ان کو اگر بھیجتی بھی ہے سجیشنز تو اس پہ عمل درآمد وہ کرے گا جس کو کوئی سمجھ ہوگی. ان پڑھ تو سارے سے ہیں، اور یہ پدر سری نظام جو ہے نا اس کی وجہ سے میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں بہت زیادہ نقصان ہے. اور وہ ایک وقت میں ایک یوزرپر نے یہ لگایا تھا قانون کے جی پڑھے لکھے لوگ ہوں گے جو آئیں گے عدالتوں میں، تو ڈگریاں لوگوں نے خریدنی شروع کر دی تھی. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اگر ہم جو تعلیم کا نظام ہے جو ہمارے آرٹیکل 25A ہے اس کو ٹھیک کرے تو بہت اس میں تبدیلی آ سکتی ہے. لیکن اب جہاں لکھا ہوا ہے کہ جی آپ کی تجاویز جو ہے وہ تعلیم ہوتی کوئی نہیں، وہاں پہ طویلے کھلے ہوئے ہیں، وہاں پہ کام ہی نہیں ہو رہا.
जी, और तालीम स्कूल जो है, दे भी उसमें रहे हैं ghost वो schools हैं। किस मेयार की दे रहे हैं, ये भी एक अलग बहस है। लेकिन उसामा, जो मैं कह रही थी कि ये जो सोशल मीडिया की ऐप्स हैं जिनके ऊपर पैसे की नुमाइश, बड़ी बड़ी गाड़ियों की नुमाइश, असलहे की नुमाइश, ये एक इतना दिखावा शुरू हो गया है और अपने आप को फिल्मी किरदार लोग समझना शुरू हो गए हैं, और अंडरवर्ल्ड की जो मूवीज़ वो देखते रहे हैं वो उसी तरह के खुद अपने आप को उन किरदारों में ढालने लगे। इसका क्या सद्देबाब किया जाए? जाहिर है हमारे यहाँ तो बड़ा आसान सा जवाब है, बैन कर दो, सब कुछ बैन कर दो, तो बैन करना तो जवाब नहीं है। बिल्कुल, मेरे ख्याल से हमारे माशरे में जो है दिखावे पे और जो नज़र आता है जो चीज़ें, उस पर ही बात की जाती है। तो चाहे आप वज़ीर आज़म इमरान खान की स्टेटमेंट ले लें कि लिबास से जो है वो तशद्दुद का वो लिंक बनाते हैं, या वैसे ही लोगों को देख लें तो जो दिखता है उसी पे बात करते हैं, लेकिन जो शऊर है, जो तहजीब है, जो आपकी बिहेवियर है, जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, उस पे बात नहीं होती। तो जब हम डिसेंसी की बात करते हैं या मोरालिटी की बात करते हैं, तो हम डिसेंट लिबास की बात करते हैं या मॉरल लिबास का बात करते हैं, लेकिन हम इस चीज़ की बात नहीं करते कि डिसेंट बिहेवियर क्या है। आप अपने बच्चों को डिसेंसी या मोरालिटी की तरबियत किस तरह दे सकते हैं, आप किस तरह एक डिसेंट लड़कों को बड़ा कर सकते हैं ताकि वो बड़े होके इस किस्म के तशद्दुद ख़वातीन पे ना करें। और मेरे ख्याल से इस पे फोकस करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है हमारी तालीम और तरबियत में, क्योंकि अदरवाइज अगर आप कहेंगे कि बस जो आपने लिबास पहना ये गलत है, इस लिबास की वजह से आपके साथ जो है जिनसी तशद्दुद होगा, तो आप एहतियात करें, सही लिबास पहनेंगे तो नहीं होगा, ये बिल्कुल गलत है। क्योंकि जब पहले मीडिया भी नहीं था, पहले जब लिबास के भी मुख्तलिफ होते, तब भी जो है जिनसी तशद्दुद होता था। और लड़कों ने वैसे भी, ठीक है, और लड़कों ने कौन सा ऐसा लिबास पहना होता है कि वो भी जिनसी तशद्दुद का शिकार हो रहे हैं? बिल्कुल जी, और 3 साल की बच्ची का भी दायरा जो है एक ताकत को जो है अपनी पावर को एक्सर्ट करने का एक तरीका है, उसमें कोई हवस का जो है कोई लेन देन नहीं है, ना लिबास का। ठीक है, तायरा मुनाफिकत और तरबियत अगर दी जाए बच्चों को तो बहुत अहम। ठीक है तायरा, जो मुनाफिकत है और मॉरल पॉलिसिंग का जो हमारे यहाँ शौक है, क्या आपने दूसरे शख्स के लिए एक स्टैंडर्ड रख दिया है? आप उसके ऊपर हर वक्त उसको नसीहतें करते रहते हैं, हर वक्त उसको तनकीद का निशाना बनाते हैं, और इतनी मॉरल पॉलिसिंग है हमारे यहाँ कि हम मतलब टैक्सी ड्राइवर भी लड़कियों को कहता है, जो क्रीम के ड्राइवर्स हैं और बाकी के, आपने दुपट्टा क्यों नहीं लिया हुआ? आप टैक्सी ड्राइवर की बात कर रही हैं? डिलीवरी बॉयज आके कहते हैं आप दरवाजे पे। टैक्सी ड्राइवर और डिलीवरी बॉयज की बात कर रही हैं? मुझे एक 7 साल के मदरसे के लड़के ने कहा था अपना सर ढको। 7 साल का मदरसे का बच्चा, 7 साल का बच्चा मुझे कह रहा है, एक 68 बरस की बूढ़ी औरत को, कि तुम अपना सर ढको। तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई कि तुम्हारी आंखें इतनी ऊंची हो गई कि तुम्हें मेरा सर नजर आ गया? तुम्हारी तो आंखें नीचे होनी चाहिए थी। ठीक है ना? अगर हमने मॉरल पुलिसिंग की तरफ ही जाना है तो फिर मैं भी जवाब देने के काबिल हूँ। जस्टिस साहिबा ने बात की थी कवानीन की, 1860 के कवानीन चले, हमारे साथ इतने एक्सपर्ट्स मौजूद हैं, 1908 के भी पढ़ा रहे हैं जी, वो भी 1860 के भी, और 1908 यहाँ पे आपके पास एक्सपर्ट्स मौजूद हैं, जस्टिस साहिबा और वकील साहब। मैं एक दूसरे जाविये से देखना चाहती हूँ। देखिए, कवानीन की बहुतात, कानून का मजबूत होना, स्ट्रॉन्ग होना, इफ़ेक्टिव होना, ये एक चीज़ होती है। दूसरी चीज़ ज़रा गौर कीजिएगा, इट इज़ नॉट द सिवेरिटी ऑफ पनिशमेंट, इट इज़ द सर्टेनिटी ऑफ पनिशमेंट। यस, कि कानून तो बन गए, हमारे पास रेप के 7 कानून है, 7, 1 नहीं 2 नहीं 7, इंक्लूडिंग ये ऑर्डिनेंस जिसका मैं बिल्कुल तस्लीम नहीं करती। हम लोग रद्द करते हैं प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंसेस को, उसकी ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि 2016 का रेप का कानून हमारे पास मौजूद है, उसी को थोड़ा सा और मजबूत करने की ज़रूरत थी, तो वो एक और किसी और दिन के लिए बहस उठा रखते हैं। देखिए, कानून हमारे पास जो यहाँ ये जो आप उस्मान मिर्ज़ा का केस, और शुक्र है कि आप नाम ले रही हैं, और बाकी जो सर्वाइवर्स हैं या विक्टिम्स होते हैं उनका हम नाम नहीं लेते। अब मैं एक और केस का भी अभी जिक्र करूँगी अगर आप थोड़ा सा मौका देंगी। जी। यहाँ पे 1 नहीं 2 नहीं, कोई 5-6 कवानीन की खिलाफ वर्जी की गई है। औरत को बरहना करना, उसकी वीडियो बनाना, उसको वायरल करना, तशद्दुद करना, रेप की भी बातें हो रही हैं, नॉट प्रूव्ड येट, क्योंकि और इन्वेड करना उनकी प्राइवेसी को। हाँ जी, और इतने बिल्कुल, और इतने महीने गुजर गए हैं इस वीडियो को बने हुए, और वायरल तो अब हुई है कि हमें अब
अब नहीं, और DNA ब्लैकमेलिंग है, पैसे जी लिए अब हैं। तो DNA वगैरह और ये जो मेडिको लीगल ये तो अब खैर नहीं हो सकता ना, क्योंकि पता नहीं 4 महीने के खुदा जाने कितने उन्होंने गर्म सर्दियों के कपड़े पहन रखे। मैं ये कहना चाह रही हूँ कि कानून के ऊपर आप लाख कानून बना लें, लेकिन जब तक मुझे ये यकीन नहीं होगा कि ये कानून मुझ पर भी लागू है, पूरी की पूरी 230 मिलियन की आबादी के ऊपर यकसा लागू होगा, उस वक्त तक नहीं। और एक और बात, ये जो मॉरल पुलिसिंग का आपने सवाल पूछा है, जब मुल्क का वजीर आज़म पहले ये दावे करेगा कि मैं जब इक़्तिदार में आऊँगा तो मदीना की रियासत बनाऊँगा, 90 दिन के अंदर करप्शन ख़त्म कर दूँगा, तब्दीली आएगी, नया पाकिस्तान आएगा। 3 साल में जो हमने देखा है, इसके बरक्स 180 डिग्री बरक्स जो हमने देखा है, तो फिर कैसे आप कानून, कौन सा वो पुलिस वाला होगा जो कि प्राइम मिनिस्टर की ये बात कि औरतें, जैसा कि खिलजी साहब ने फरमाया, औरतों का लिबास मर्दों को टेम्प्ट करता है, अगर टेम्प्ट नहीं करता तो वो रोबोट हैं। ये औरतों के ऊपर सिर्फ तोहमत नहीं है और हमारी तजलील नहीं है और तज़हीक नहीं है, ये मर्दों के ऊपर सबसे बड़ी तज़हीक और तजलील। ब्रेक का क्योंकि वक्त का रोबोट हैं। ठीक है, ब्रेक का वक्त हो रहा है जी। ब्रेक से वापस आते हैं तो यासिर से इन्हीं पॉइंट्स के ऊपर एक तफसीली जवाब भी लेंगे। मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे साथ रहिए। जी एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। और ब्रेक पर जाते हुए जो हम बात कर रहे थे वो थी कि प्रोसिक्यूशन क्यों इतनी ज़्यादा कमज़ोर है, और फिर जो प्राइवेटाइजेशन ऑफ जस्टिस है, कुछ सवाल से जस्टिस नासरा ने हमारे साथ कुछ बातें भी शेयर की। शी हैड टू लीव बट आई एम वेरी थैंकफुल कि उन्होंने हमें ज्वाइन किया था। यासिर, जो केसेस में मैं कहती ना कि तकनीकी वजूहात की और बहुत सारी कमज़ोरियाँ FIR की भी, ताहिरा ने कहा कि 6-7 ऐसी चीज़ें हैं जिसकी वहाँ पे उन्होंने खिलाफ वर्जी की है, 7-8 कानून उन्होंने तोड़े हैं। तो अब पुलिस जो है वो सोच रही है, बहुत सारे लोग ये डिमांड करें कि दहशतगर्दी जो है उसको भी इसमें डाला जाए, क्योंकि दहशतगर्दी को प्रैक्टिकल एक्ट तो नहीं है, एक ऐसा इंसिडेंट जिसकी वजह से मुआशरे में खौफ आए और आप ये सोचने पे मजबूर हो जाएं, दहशतज़दा हो जाएं कि आपके साथ कहीं भी कुछ भी हो सकता है। तो यू थिंक कि ये इस तरह की चीज़ें जो लकूनाज हैं वो मुजरमों को हेल्प आउट करती हैं, उन्हें स्केप होने में ज़रा मदद मिल जाती है? जी आई थिंक सो। आई थिंक कि इसके अंदर कई ऐसे इश्यूज़ हैं। पहली बात तो ये है कि ऑब्वियसली पेका का कानून जो कोई इतना परफेक्ट कानून नहीं है, उसकी कई शिकें हैं जिसकी खिलाफ वर्जी है, लेकिन वो कानून बेहतर होना चाहिए। वो कानून कोई इस तरह का नहीं है जिस पे अमल दरामद हो सकता है, दैट्स अ डिफरेंट इशू। सही। जो बाकी कवानीन हैं वो जैसे ताहिरा अब्दुल्ला ने कहा, ताहिरा अब्दुल्ला साहिबा ने कहा, वो वाले कवानीन जो हैं वो अपनी जगह हैं, लेकिन आपकी जो सोसाइटी है वो उसका मसला है। देखिए एज अ लॉयर सोसाइटी से आगे जज नहीं जा सकता, सोशली एक्सेप्टेड जो सिचुएशन है वो उसी उसमें रहता है। ये दिस इज़ हाउ अनफॉर्चुनेटली जजेस आर, जस्टिस इज़, कि वो सोसाइटी से सोसाइटी को चेंज नहीं करती, वो रिफ्लेक्शन ऑफ सोसाइटी बन जाते हैं, रिफ्लेक्शन ऑफ सोसाइटी उसे बनना पड़ता है। ओके। और दूसरी इसमें मैं आपको एक बात करूं, पहले जो बात हो रही थी ताहिरा अब्दुल्ला साहिबा ने भी की, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है सोसाइटी के बारे में। जब आपका वज़ीर आज़म ये कहना कि रोबोट्स बंदे रोबोट्स नहीं हो सकते, तो वो अब आज कल को उस्मान मिर्ज़ा ये कहे कि मुझे तो वज़ीर आज़म ने कहा था और मैं रोबोट नहीं हूँ, ठीक है। सो एक आर्ग्यूमेंट ये बन सकता है ना, मतलब सो नॉट अ लीगल आर्ग्यूमेंट बट अ सोशल आर्ग्यूमेंट। अब इसमें आप ये देखिए कि जहाँ तक कवानीन है वो कवानीन मौजूद हैं, उनकी इम्प्लीमेंटेशन ठीक नहीं है। सो आई कम्प्लीटली एग्री। और दूसरी चीज़ जो है वो ये है कि आपके सोसाइटी के अंदर जो जजेस हैं और जो उनका मुकाम है, उसके अलावा उनके लिए स्पेशल जैसे कोर्ट्स बने थे, जेंडर बेस्ड वायलेंस के जो हैं कोर्ट्स हैं, दोज आर कमिंग अप। तो दूसरी तरफ आप ये देखिए कि आपके जो औरत के हक़ में जो कानून होता है ना, वो हमेशा ऐसे जो आपकी जो रिलीजियस लॉबी है अनफॉर्चुनेटली उसको रिजेक्ट करती वो रिजेक्ट कर रही है, आपके सामने मौजूद है। काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी में जो चला गया है DV बिल, जो डोमेस्टिक वायलेंस का बिल है,
وہ وہاں چلا گیا حالانکہ اس کی کوئی ریزن نہیں تھی. اور کم عمر شادی کے معاملے پہ بھی ہم نے یہی ڈیوائڈ دیکھا تھا. جی ٹھیک ہے. اچھا میں اسامہ جلدی سے آپ سے یہ پوچھ لوں کہ ہم سوشل میڈیا کے مس یوز اور ابیوز کے اوپر بہت بات کرتے ہیں لیکن الٹیمیٹلی دس از سوشل میڈیا جس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ اتنا پریشر آ جاتا ہے کہ اداروں کو حرکت میں آنا پڑتا ہے فار گڈ ریزنز بیڈ ریزنز. سوشل میڈیا نے ایک شعور بھی دیا ہے اور مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کچھ مجھے ہوپ بھی نظر آتی ہے کہ اس طرح کے جو سروائیورز ہیں ان کے لیے جو سپورٹ بیس ہے وہ بڑھ رہا ہے. وہ ان پہ تنقید کرنے والے بھی ہیں, سوال کرنے والے بھی ہیں, وکٹم شیمنگ والے بھی ہیں, لیکن ان لوگوں کو بھی موقع مل رہا ہے جو اس طرح کے جرائم کو مکمل طور پہ رد کرتے ہیں. تو ہاؤ ڈو یو لک ایٹ اٹ؟ بالکل جی, سوشل میڈیا سے جو ہے اکاؤنٹیبلٹی زیادہ ہوتی ہے, سوشل میڈیا سے اویئرنیس زیادہ ہوتی ہے اور سوشل میڈیا کے ذریعے سے آپ نے کہا اس طرح پریشر بھی بہت زیادہ بلڈ ہوتا ہے جو کہ ادروائز جو ہے ممکن نہیں ہوتا. آپ اگر پروٹیسٹ بلائیں تو کتنے لوگ آ جائیں گے بنسبت یہ کہ ایک ہیش ٹیگ کے اندر کتنے لوگ اس پہ ٹویٹ کریں گے. اور خاص کر ایک ایسی حکومت جو سوشل میڈیا کو بہت زیادہ استعمال کرتی رہی, سیاسی جماعت بھی سوشل میڈیا پہ بڑھی, تو ان کے لیے سوشل میڈیا پہ جو پریشر ہے وہ ایک پولیٹیکلی بھی بہت زیادہ اہم. تو میرے خیال سے اس کا فائدہ تو ہے لیکن اس میں نقصان کی بات یہ ہے کہ ایک ڈسکریمنیٹری ہو جاتا ہے کیونکہ بہت سارے علاقے پاکستان میں ایسے ہیں جہاں انٹرنیٹ کی سہولت ہی نہیں. آج کل آپ اگر دیکھیں جو پرانا فاٹا کا ایریا تھا جو مرج ڈسٹرکٹ ہے ادھر کئی ڈسٹرکٹ ابھی بھی کوئی انٹرنیٹ نہیں ہے. بلوچستان کے بہت علاقوں میں, آزاد جموں کشمیر, گلگت بلتستان, کافی علاقوں میں انٹرنیٹ اور موبائل فون کی سہولت ہی نہیں. تو اگر اس طرح کے مسائل آپ دیکھیں تو پھر بہت سارے لوگ جو ہیں ان کے پاس یہ فیسلٹی نہیں ہے کہ وہ سوشل میڈیا پہ اپنے مسائل کو ایکسپریس کریں اور پھر اس وجہ سے ان کے مسائل حل بھی نہیں ہوتے. ٹھیک ہے اسامہ, دائرہ آخری جو ٹھیک ہے پریشر پہ ریلائنس نہیں کرنی, آخری کامنٹ مجھے آپ سے چاہیے وقت کیونکہ کہ کیسے بغیر وائرل ہوئے بھی سب کو یہ یقین ہونا چاہیے کہ ہمیں انصاف ملے گا. دو باتیں ہیں جی. بہت احترام کے ساتھ میں وکیل صاحب کی یہ بات کہ جج جو ہوتے ہیں وہ معاشرے کی میں جو اس وقت رائج ایک نارمز ہیں ان کے خلاف نہیں جاتے یا جا سکتے. بہت احترام کے ساتھ وکیل صاحب, میں سمجھتی ہوں کہ ججوں کا کام ہے کہ آئین کی پاسداری کریں, قانون کی پاسداری کریں اور اس کو آگے لے کے بڑھیں. جب تک ہم قانون سازی کی تشریح ایک بہت پروگریسو ایک ہیومن رائٹس بیسڈ پرسپیکٹو میں اس کی تشریح نہیں کریں گے. مثلاً شہلا ضیاء ورسز واڈا تھا 1994 کی بات کر رہی ہوں, رائٹ ٹو لائف کی ڈیفینیشن کو ایکسپینڈ کیا. اسی طرح میں سمجھتی ہوں کہ اپنے سوشل نارمز کو بڑھانا پڑے گا. اور آخری بات میں کروں گی جی کہ آرٹیکل 25A کا ذکر آیا تو تعلیم کے نصاب اور تدریسی کتب کو بدلنا. طاہرہ عبداللہ صاحبہ, یاسر حمدانی صاحب اور اسامہ خلجی اور ناصرہ اقبال صاحبہ, چاروں مہمانوں کا بہت شکریہ جی. جو رائج ہوتے ہیں نارمز کسی بھی معاشرے کے, وہ سورس آف لیگل وہ جو آپ پریکٹسز ہوتے ہیں اس کا سورس تو ہو سکتے ہیں لیکن وہ کل نہیں ہوتے, وہ جزو ہوتے ہیں. اور یقیناً طاہرہ یہ بات صحیح کہہ رہی ہیں کہ ہماری عدلیہ کو, ہمارے فیصلوں کو, ان نارمز کو جو اینٹی ویمن ہیں, جو اینٹی رسپیکٹ ہیں, جو اینٹی ڈگنیٹی ہیں, ان کو تبدیل کرنے میں سب سے زیادہ اہم کردار ادا کرنا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. آج کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.